औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुग्राफिया छठी जमात के लिए इसमें आज हम देखेंगे सबक नंबर 6 बर्र-ए-आज़मों की अहमियत। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये तस्वीर का मुशाहिदा करेंगे। तो हम इसमें देख रहे हैं कि हमें कुर्रे आब के जानदार नज़र आ रहे हैं। तो पिछली जमात में जो है हमने कुर्रे हिज्र के बारे में पढ़ा था। तो अब हम जो है कुर्रे आब के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि खुश्की और पानी के तनासुब जो है हम पहले जान चुके हैं और नीज़ बर्र-ए-आज़मों की जानकारी भी हमें है। तो इसमें देखिए एक छोटा सा हमने जदौल दिखाया है। तो आपको पता है बहर-ए-आज़म किसे कहते हैं? तो पानी का जो ज़मीन पे सबसे बड़ा हिस्सा है वो बहर-ए-आज़म कहलाता है। फिर उसके बाद समंदर, दरिया, नाले, झीलें और तालाब और ज़मीन का पानी जो है ये कुर्रे आब के हिस्से है। तो इस तरह जो है पानी का तकरीबन 97.7% हिस्सा जो है बर्र-ए-आज़मों में पाया जाता है। तो उसमें सबसे पहला है बहरुल काहिल, बहरे ओकियानूस, बहरे हिंद, बहरे जुनूबी और बहरे आर्कटिक, और उसका रकबा और मुरब्बा किलोमीटर उसके सामने लिखा है। अब हम एक मुशाहिदा देखेंगे कि पानी से भरी 2 तश्तरियाँ लगी हैं और उसको धूप में रख देंगे। तो हम देखेंगे कि तश्त का जो मुशाहिदा करते हुए हम देखेंगे कि पानी का अमल तबखीर की वजह से भाग बनकर जो है उड़ गया है और पानी की जगह जो है सफ़ेद रंग के ज़रात नज़र आएंगे। ये ज़रात जायके में नमकीन और तुश्क होंगे। तो ये जो पानी का नमक है, हम पीने के लिए जो पानी इस्तेमाल करते हैं इसमें नमकीनियत कम होती है और बहर-ए-आज़म समंदर या खलीज के पानी में नमकीनियत ज़्यादा होती है, इसलिए पानी का जायका भी नमकीन होता है। फिर आगे हम देखेंगे कि जिस तरह ज़मीन पर जो है आतिशफ़िशा होते हैं, समंदरी आतिशफ़िशा, उसी तरह समंदर में भी आतिशफ़िशा का अमल होता है और आतिशफ़िशा के फटने से जो है मुख्तलिफ़ किस्म के मादनियात, राख, नमक और गैस पानी में तहलील हो जाती है। इस वजह से समंदरी पानी में भी मादनियात, नमकीनियत की सतह बढ़ जाती है। समंदर के पानी की मतवातर तबखीर से पानी की मिक़दार कम होकर नमकीनियत में इजाफ़ा होता है। इन तमाम वजूहात की बिना पर समंदर का पानी जो है नमकीन होता है। ये नमकीनियत हर जगह यकसा नहीं रहती। समंदर की नमकीनियत को फ़ी 1000 इकाई में ज़ाहिर किया जाता है। समंदर के पानी की औसत नमकीनियत 35% होती है, यानी 1000 ग्राम पानी में 35 ग्राम नमक। बहरे मुर्दार दुनिया का सबसे ज़्यादा नमकीन ज़ख़ीरा आब माना जाता है और उसकी नमकीनियत जो है 332 है। इसके अलावा देखेंगे समंदरों में किस्म किस्म के आबी जानदार भी होते हैं। प्लांटिंग से लेकर कोई हेकल शार्क जो है वो भी समंदर में पाई जाती है। मरने के बाद इनके मुर्दा जो अज्साम होते हैं वो समंदरों की तह में जमा हो जाते हैं। तमाम दरिया टीलों और पहाड़ों से बहते हुए समंदर में मिल जाते हैं और दरियाओं के पानी के साथ झींच की हुई मिट्टी का बहाव के साथ वो दरख्त, झाड़ियाँ और मुर्दार जिस्म समंदरों की तह में समा जाते हैं और उनकी तज्ज़ियाकारी होती है, जिसकी वजह से जो है हमें मुख्तलिफ़ किस्म की मादनियात, नमकीनियत वगैरह समंदर में तहलील हो जाती है, उसके पानी में जो है तहलील हो जाती है। हम अब ये देख रहे हैं कि ये नमकसार नज़र आ रहा है, मुझे समंदरी किनारा है और इसके अंदर आपको नमकसार नज़र आ रहा है। नमकीन पानी से हमें नमक मिलता है। समंदर के साहिली इलाकों में नमकसार बनाकर नमक हासिल करते हैं। जैसा कि आप शक्ल में देख रहे हैं, हमारी ग़िज़ा में नमक का इस्तेमाल होता है। नमक की तरह ही फॉस्फेट, सल्फ़ेट, आयोडीन वगैरह कई मादनियात समंदर से हमें हासिल होती है। मादनियात के लिए हमें किसी हद तक समंदरों पर इन्हिसार करना पड़ता है। आगे बढ़ते हैं हम। देखिए हमें ये शक्ल में नज़र आ रहा है कि काफ़ी जो है ग़िज़ाएँ हमें नज़र आ रही है। तो इसमें बहुत सारी गोश्तखोरी के ज़िम्मे में आने वाली जो है ग़िज़ाएँ नज़र आ रही है, जिसे हम नॉन-वेज कहेंगे, वो हमें नज़र आ रही है। तो हम अक्सर जो है लोग जो है बतौर ग़िज़ा मछली का भी इस्तेमाल करते हैं। नदी, तालाब, समंदर से हमें मछलियाँ हासिल होती है। नदी, तालाब के मुकाबले में समंदर में मिलने वाली मछलियों की तादाद बहुत ज़्यादा होती है। समंदरी जानदारों को पकड़ने का काम दुनिया भर में बड़े पैमाने पर होता है। ये इंसानों के कदीम पेशों में से एक पेशा है। इसकी असल वजह यह है कि ग़िज़ा की फ़राहमी है, लेकिन दवाई साज़ी, खाद तैयार करना
اور تحقیق کے لیے بھی ان جانداروں کا استعمال ہوتا ہے۔ سیپ، جھینگے، کیکڑے، سرمئی، بانگڑا، پاپلیٹ، شارک، راوس وغیرہ بھارت میں غذا کے طور پر استعمال ہونے والے سمندری جاندار ہیں۔ پوری دنیا کی غذائی اشیاء کو غور کریں تو ان میں سمندری جانداروں کی کئی اقسام کا اضافہ غذائی اشیاء میں ہوتا ہے۔ انسانی جسم کے لیے مفید بعض اہم حیاتی وٹامن ہمیں مچھلیاں کھانے سے ملتی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ زمین کے مختلف مقامات پر جو ہے درجہ حرارت میں فرق ہوتا ہے، نیز اوقات اور اوسط اعظمی درجہ حرارت میں بھی یکسانیت نہیں رہتی۔ یہ جو فرق ہے وہ ساحلی علاقوں میں کم اور سمندر سے دور علاقوں میں زیادہ ہوتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ بحر اعظم، سمندر اور وسیع آبی ذخیرے کے قریبی علاقوں میں دن بھر درجہ حرارت میں کوئی خاص فرق نہیں ہوتا۔ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ان کے آبی ذخیروں کے آبی بخارات ہوا میں تحلیل ہو جاتے ہیں اور یہ آبی بخارات زمین سے نکلنے والی گرمی کو جذب کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ساحلی علاقوں کا آب و ہوا جو ہے وہ معتدل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے خط استوا کے علاقوں میں سورج کی کرنیں عمودی پڑتی ہے، اس لیے یہاں زمین اور پانی دونوں زیادہ گرم ہوتے ہیں۔ اس کے برخلاف قطبین کے علاقوں میں زمین اور پانی سرد ہوتے ہیں اور زمین اور پانی کے گرم ہونے میں اس فرق کی وجہ سے فضا کی ہوا جو ہے غیر مساوی گرم ہوتی ہے اور نتیجتاً زمین پر ہوا کے دباؤ کے پٹے تیار ہوتے ہیں اور دباؤ کے فرق کی وجہ سے ہوائیں بہتی ہیں، جنہیں ہم سیارتی ہوائیں کہتے ہیں۔ ان ہواؤں کی وجہ سے جو ہے سمندری روے پیدا ہوتی ہے۔ یہ روے گرم یا سرد ہوتی ہے۔ گرم روے ہمیشہ سرد علاقوں میں کی جانب بہتی ہے اور سرد روے گرم علاقے کی طرف بہتی ہے، یعنی وہ خط استوا سے قطبین کی جانب اور قطبین سے خط استوا کی طرف بہتی ہے۔ ان بحری رووں کی وجہ سے زمین پر حرارت کی تقسیم ہوتی ہے۔ گرم خطوں میں آنے والی سرد روے یہاں کے ساحلی علاقوں کی حرارت کو معتدل کر دیتی ہے اور سرد خطوں کی طرف سے آنے والی گرم روے جو ہے یہاں کے ساحلی علاقے کی حرارت کو کم کر کے ہوا کو مرطوب کر دیتی ہے۔ تو ہم آگے کی طرف بڑھیں گے، دیکھتے ہیں بحر اعظم اور سمندر اور وسائل۔ تو سمندر سے نمک حاصل ہوتا ہے، مچھلی، شانک، سیپ جیسی اشیاء دستیاب ہوتی ہے اور یہ ہم معلوم کر چکے ہیں۔ اور ان چیزوں کے علاوہ سمندر کی تہہ سے ہمیں سیسا، کوبالٹ، سوڈیم، مینگنیز، کرومیم، جست وغیرہ معدنی اشیاء بھی ملتی ہے۔ نیز معدنی تیل اور قدرتی گیس بھی سمندر سے حاصل ہوتا ہے۔ تو اس میں ہم دیکھ رہے ہیں نمبر 1 پہ ہے سیسا، نمبر 2 کوبالٹ، نمبر 3 میگزین اور نمبر 4 خام لوہا۔ پرل اور موتی جیسی قیمتی اشیاء، شنکھ، شیپ جیسی آرائشی چیزیں اور ادویاتی جڑی بوٹیاں بھی سمندر سے حاصل ہوتی ہے۔ سمندر اور حمل و نقل۔ تو نقل و حمل اور سفر کا سب سے سستا وسیلہ سمندری سفر ہے۔ سمندری راستے سے جہاز، ٹرالر اور کشتیوں کے ذریعے وسیع پیمانے پر نقل و حمل ہوتی ہے، جو کہ آپ شکل 6.8 میں دیکھ سکتے ہیں۔ بین الاقوامی تجارت میں بڑے پیمانے پر بحری راستے سے ہی ہوتی ہے۔ اسپین، ناروے اور جاپان جیسے سمندری ساحل رکھنے والے ملکوں کو سمندری حمل و نقل کی وجہ سے بہت اہمیت حاصل ہے۔ اس کے علاوہ بحری روے آبی نقل و حمل کے نقطۂ نظر سے نہایت اہم ہے۔ سمندری نقل و حمل عام طور پر سمندری رووں کے مطابق ہی کی جاتی ہے۔ اس سے جہاز کی رفتار قدرتی طور پر بڑھتی ہے اور وقت اور ایندھن کی بچت ہوتی ہے۔ دیگر حمل و نقل کے ذریعے کے مقابلے سمندری حمل و نقل میں مال و اسباب لے جانے کی قوت زیادہ ہوتی ہے، اس لیے وزنی چیزیں جیسے کوئلہ، خام تیل، خام مال، معدنیات، اناج وغیرہ کی حمل و نقل سمندری راستوں سے کی جاتی ہے۔ اب دیکھیں گے کہ سمندری مسائل۔ جہاں ہمیں سمندر سے بہت فائدہ ہوتا ہے، وہیں ہم کہیں نہ کہیں ہم سمندر کو جو ہے نقصان بھی پہنچا رہے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سمندر کا تقریباً 70 سے 80% حصہ زمین سے گھرا ہوا ہے۔ انسانی اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جو کام کرتے رہتے ہیں، ان سے مختلف قسم کا کچرا پیدا ہو جاتا ہے۔ ایسے کچروں سے آلودگی پھیلتی ہے اور سمندری آلودگی کی وجہ بھی پیدا ہوتی ہے۔ تو اس میں سب سے پہلے ہے تیل کا رساؤ، شہروں کا کچرا سمندر کے پانی میں ڈالنا، جہازوں سے سمندروں میں پھینکی جانے والی چیزیں، ماہی گیری کی کثرت، ساحلوں سے چمرنگ، جنگلات کا صفایا، آبی سرنگوں کی وجہ سے ہونے والی تباہی، کارخانوں اور شہروں سے نکلنے والا آلودہ پانی کی نکاسی،
سمندروں میں کھدائی کی وجہ سے ہونے والی آلودگی، ان تمام وجوہات سے سمندر کا پانی آلودہ ہوتا ہے۔ بعض ساحلی علاقوں تو سمندری حیوانات کے لیے موت کا پھندا ثابت ہو رہا ہے، اور کئی سمندری جانور تو تقریباً ختم ہونے ہیں، مثلاً ویل، بلو ویل، سمندری کچھوا اور ڈولفن وغیرہ۔ تو یہ جو سمندر میں جو اکثر جو ہے تیل کا رساؤ ہوتا ہے، وہ بھی سمندر کے لیے کافی خطرناک ہوتا ہے۔ تو جہاں ہم ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، وہیں ہم ان چیزوں کے لیے آلودگی بھی کا سبب بھی بنتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے اپنی زمین اور اپنی دنیا کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم ہمارے سمندر کی بھی حفاظت کریں۔